Energy is the driving force behind every growing economy. Mahri Petroleum has been fueling the national economy for the last 54 years. Starting only as a production company, Mahri Petroleum has, over the years, expanded its operations to exploration and E&P allied services. زکات فطرات اور عطیات کی اپیل رضا چیریٹی ٹرسٹ پچھلے 10 سال سے ماہ رمضان المبارک میں غریبوں اور نادر لوگوں کے لیے راشن کا اہتمام اور بندوبست اور مساجد میں روزانہ افطاری کا انتظام بھی کر رہا ہے اور آئندہ بھی کرتا رہے گا تمام دوستوں احباب سے گزارش ہے کہ وہ اپنی زکات فطرات اور عطیات رضا چیریٹی ٹرسٹ کو بصورت رقم و اجناس کے ذریعے جمع کروائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ مستحقین زکات کو بر وقت اس کا استفادہ ہو سکے برائے رابطہ رضا آئی کلینک 123A مارکیٹ روڈ صدر راولپنڈی